अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, उम्मीद है आप लोग सब खैरियत से होंगे और आप लोग के रमज़ान अच्छे से गुजर रहे होंगे। अल्लाह ताला सबकी रोज़ों को कबूल फरमाए, सबकी इबादतों को कबूल फरमाए और हम सब को अपनी हिफाजत में रखे और इस वबा से महफूज रखे। हमारे पड़ोसी मुल्क में बहुत तेज़ी से ये वबा फैल रही है। अल्लाह ताला उन सबको भी अपनी हिफाजत में रखे, पूरी दुनिया के लोगों को। और आप लोग भी एहतियात करें, हर जगह जो जिस कंट्री में रह रहा है एहतियात करें कि अल्लाह ताला की तरफ से हर बीमारी आती है, हर परेशानी आती है और अल्लाह ताला ही इसको दूर करते हैं। अल्लाह ताला ने ही ये दुनिया बनाई है और अल्लाह ताला ही इस दुनिया को चला रहा है और उनके हुक्म के बगैर कोई भी काम नहीं होता। तो अल्लाह ताला से दुआ करते रहें और ये इतना प्यारा मुबारक महीना हमें मिला है और अल्लाह ताला हमारी इबादतों को कबूल फरमाए। इसमें हम जितनी दुआ करना चाहें कर सकते हैं कि अल्लाह ताला इस वबा से जल्द हमें बचाए और महफूज रखे। आज मैं जो वीडियो बना रही हूँ वो ख्वाब की ताबीर पर है। कुछ ताबीर मैं आपको कुछ ख्वाब के बारे में बताऊँगी और उनकी ताबीर के बारे में बताऊँगी। तो चलें हम अपनी वीडियो शुरू करते हैं। अगर आप ख्वाब में किसी बच्चे को देख रहे हैं मुसलसल, तो इसका मतलब होता है कि आपको कोई खुशी मिलने वाली है। और अगर आप ख्वाब में काला कपड़ा या काली चीज़ देख रहे हैं तो इसका मतलब होता है आंधी आने वाली है। लेकिन अगर आप कोई दुआ कर रहे हैं कि इस्तिखारे की तरह या कोई आप वजीफ़ा पढ़ रहे हो, पढ़ के सो रहे हैं और आपको कोई काली चीज़ नज़र आ रही है ख्वाब में, तो इसका मतलब है कि कुछ बुरा है वो, यानी कि जो भी हो रहा है, होने वाला है या वो काम है वो अच्छा नहीं होगा आपके लिए। और अगर आप सब्ज़ा देख रहे हैं, हरियाली देख रहे हैं, तो वो आपके लिए बहुत अच्छे काम की अलामत है, या जो कुछ आपके साथ होने वाला है या आप कोई काम करने जा रहे हैं वो अच्छी काम की अलामत होती है। सब्ज़ा देखना, सफ़ेद चीज़ देखना और सब्ज़ा देखना ये अच्छे काम की अलामत होती है। और अगर आप आसमान पर देख रहे हैं कि अल्लाह लिखा हुआ है, या आप आसमान पर ख्वाब में देख रहे हैं कि मोहम्मद लिखा हुआ है, मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, या आप देख रहे हैं कि उस पर दुरूद लिखा हुआ है, तो इसका मतलब है आपको आला मर्तबा मिलने वाला है या बहुत बड़ी खुशी मिलने वाली है और आपकी ज़िंदगी बहुत अच्छी होने वाली है, खुशगवार होने वाली है और बहुत पुरसुकून होने वाली है। और अगर आप ख्वाब में सांप को मुसलसल देख रहे हैं तो इसका मतलब है, यानी आप कोई ऐसी प्लेस देख रहे हैं मुसलसल या आप ख्वाब में देख रहे हैं, तो इसका मतलब है आपका कोई दुश्मन है जो आपको नुकसान पहुंचा रहा है मुसलसल। अगर आप ख्वाब में सांप को देख रहे हैं तो इसका मतलब है आपका कोई दुश्मन है जो आपको नुकसान पहुंचा रहा है। ये जो मैं ताबीर बता रही हूँ ये बहुत मुस्तनद तो नहीं है, लेकिन ये मुस्तनद कह भी सकते हैं आप इसको। और मैंने काफ़ी लोगों से पूछा है और कुछ वाक़यात वग़ैरह हुए हैं जो सच्चे हुए हैं, तो उसकी बिना पर मैं आपको बता रही हूँ। और अगर आप ख्वाब में शेर को देखते हैं तो इसका मतलब होता है कि आपको बहुत इज़्ज़त और शोहरत मिलने वाली है। इसके शेर देखने के भी दो मतलब होते हैं, वो डिपेंड करता है कि आपने ख्वाब कैसा देखा। तो जब भी आप अपना ख्वाब देखें तो हर किसी के सामने बयान ना करें। ख्वाब जो होते हैं बहुत मतलब एहतियात से बताने वाले होते हैं। लोग जो कहते हैं कि भाई बता देते हैं हर किसी को, वो हर किसी को नहीं बताया जा सकता ख्वाब। और ख्वाब बताने के भी टाइमिंग्स फिक्स होते हैं, मुकर्रर होते हैं कि आपने ख्वाब किसको बताना है। किसी आलिम हज़रात से पूछें आप, या कारी हज़रात हैं, हाफिज़ हज़रात हैं, और या तो उनसे पूछें जो आपसे बहुत मोहब्बत करता है, आपको पता हो कि ये आपसे बहुत ज़्यादा मोहब्बत करते हैं। क्योंकि अगर आपने किसी को ख्वाब सुनाया और उसने जो कुछ कह दिया तो कभी कभी वो सच हो जाता है। तो ख्वाब कभी ऐसे बंदे के सामने ना सुनाएं जो आपसे दिल में हसद रखता हो या आपका दुश्मन हो, या वो ख्वाब सुन के आपको कुछ भी कह दे, मजाक में भी कुछ कह दे।
تو ایسے لوگوں کو خواب نہیں بتانا چاہیے۔ خواب ہمیشہ جو ہے آپ ایک ٹائم ہوتا ہے، صبح کا ٹائم ہوتا ہے، آپ اس وقت بتائیں 12 بجے سے پہلے، پھر رات میں آپ نے نہیں بتانا ہے خواب کسی کو۔ اور خواب کا تو میں نے بتایا آپ کو کہ کسی اپنے دوست کو یا آپ سے جو بہت محبت کرتا ہے صرف اس کے سامنے اپنے بیان۔ آپ خواب میں اکثر دیکھتے ہیں آپ ہوا میں اڑ رہے ہیں یا آپ گر گئے ہیں اونچائی سے نیچے، تو اس کا مطلب ہوتا ہے آپ کے معدے میں کچھ خرابی ہے اور پیٹ میں کچھ پرابلم ہے، اس کا یہ مطلب ہوتا ہے۔ اور کچھ خواب سچے ہوتے ہیں، وہ جو فجر کے وقت نظر آتے ہیں وہ خواب سچے ہوتے ہیں، اور اگر آپ کو یاد رہ جائیں تو بہت اچھی بات ہوتی ہے، وہ خواب سچے ہوتے ہیں۔ فجر کے وقت جو خواب نظر آتے ہیں وہ بالکل۔ اور اگر آپ نے خواب میں یہ دیکھا کہ آپ کے دانت گر رہے ہیں یا پورے دانت گر گئے ہیں، تو اس کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ آپ کو بزرگی والا مقام مل گیا ہے۔ دانت گرنے کا مطلب یہ ہوتا ہے، اگر آپ نے خواب میں یہ دیکھا کہ آپ کے دانت گر گئے ہیں یا سارے دانت گر گئے ہیں، تو اس کا مطلب ہوتا ہے کہ آپ کو بزرگی والا مقام مل گیا ہے، یا آپ اتنی عبادت گزار ہو گئے ہیں کہ اللہ تعالیٰ کے پاس آپ کو بزرگی والا مقام حاصل ہو گیا ہے۔ خواب میں سفید بال دیکھنا بھی بزرگی کی علامت ہوتی ہے۔ اور بعض اشارے ہم کو جاگتے میں بھی ملتے ہیں۔ ایک تو ہوتی ہے شعور، جس میں شعور وہ ہوتا ہے جو ہم جاگ رہے ہوتے ہیں، لاشعور اس وقت شروع ہوتا ہے جب ہم سو چکے ہوتے ہیں، تو اس وقت لاشعوری کیفیت ہوتی ہے۔ یہ وہ کیفیت ہوتی ہے جو ہم مراقبہ کر کے بھی حاصل کر سکتے ہیں، لاشعوری کی کیفیت۔ جب ہم مراقبہ کرتے ہیں تو لاشعوری کی کیفیت میں جاتے ہیں، اور پھر جا کر ہم اس میں مطلب پاسٹ بھی دیکھ سکتے ہیں، فیوچر بھی دیکھ سکتے ہیں، اور کسی بھی ملک میں بھی جا سکتے ہیں، لیکن اس کے لیے بہت پریکٹس کی ضرورت ہوتی ہے، اور آپ اپنے استاد کے بغیر مراقبہ نہیں کر سکتے۔ مراقبہ ایک عبادت کی طرح ہوتی ہے، یہ بھی پھر آپ بیٹھتے ہیں، پراپر اس کو سیکھا جاتا ہے اور اس کو غلط کاموں کے لیے استعمال نہیں کیا جاتا ہے۔ اسی طرح شعور کی کیفیت میں آپ کو کچھ سائن ملتے ہیں، اگر آپ عبادت گزار ہیں، آپ تسبیح پڑھتے رہتے ہیں، یا خواتین ہیں کام کر رہی ہیں، کام کے ساتھ ساتھ وہ درود پڑھ رہی ہیں، اور وہ مطلب ان کا دھیان نماز کی طرف ہے، قرآن کی طرف ہے، اور وہ پڑھنا پڑھانا یعنی اللہ کا ذکر ان کی زبان پہ رہتا ہے، جیسے ہی وہ فارغ ہوتی ہیں، اکیلے ہوتی ہیں، یا مطلب کچن میں کام کر رہی ہیں، یا ویسے ہی کام کر رہی ہیں، اور مرد ہیں، مرد اپنے آفس میں ہیں، فارغ بیٹھے ہیں، یا دکان پہ بیٹھنے والے ذکر کر رہے ہیں، تو ذکر میں مصروف رہتے ہیں، تو ایسے لوگوں کو جاگتے میں بھی شعوری کیفیت میں بھی کچھ اشارے ملتے ہیں جو کہ بالکل صحیح ہوتے ہیں، ان کو سمجھنے کی ضرورت ہوتی ہے۔ یعنی یہ کہا جائے تو صحیح ہوگا کہ جاگتے میں بھی ہم کبھی کبھی خواب دیکھتے ہیں، تو اسی طرح جاگتے میں بھی کچھ لوگوں کو اشارے مل جاتے ہیں، اور کچھ لوگوں میں صلاحیت موجود ہوتی ہے کہ ان کو پتہ لگ جاتا ہے کچھ باتوں کا۔ تو بس تو ہمیں کوشش کرنی چاہیے کہ اپنی جو بھی باتیں ہیں، جو بھی پرسنل باتیں ہیں، یا سینسیٹیو مطلب جو باتیں ہیں، وہ اپنے دوستوں کو بتائیں، اور جو آپ کے ساتھ خلوص رکھتے ہیں یا عالم حضرات کو بتائیں، مولوی حضرات کو بتائیں، جو مسجد میں امام صاحب ہیں ان کو بتائیں، ان سے شیئر کریں، تاکہ وہ آپ کو اچھی تعبیر بتائیں، اور جو بھی کسی کا خواب سنے، اگر کوئی آپ کو خواب سناتا ہے تو اس کا اچھا پہلو بتائیں، پہلے جیسے ہی سنیں، تو اگر وہ اس میں کوئی خرابی بھی آپ کے سمجھ میں آ رہی ہے تو اس بات کو نہ بولے، بلکہ اچھی بات زبان سے ادا کر دے، تاکہ وہ خواب پھر تعبیر ویسی ہو جائے، کیونکہ زبان سے جو نکل جاتا ہے پھر کبھی کبھی وہ وہی تعبیر بن جاتی ہے۔ تو اسی لیے منع کیا جاتا ہے کہ آپ جو ہے جب کسی کا خواب سنیں یا آپ کسی کو سنائیں تو سننے والا اچھے الفاظ زبان سے نکالے،
یہ آپ کے لیے بہت ضروری ہوتا ہے، اور اس چیز کی قرآن پاک میں بھی اہمیت ہے اور دنیا میں بھی کافی اہمیت ہے اس چیز کی۔ انشاءاللہ تعالیٰ امید کرتی ہوں کہ آپ کو میری یہ ویڈیو پسند آئے گی۔ ابھی اور بہت ساری چیزیں تھیں خواب سے متعلق، انشاءاللہ تعالیٰ میں نیکسٹ ویڈیو میں بتاؤں گی، اور شعور اور لاشعوری کی کیفیت کی باتیں بھی میں آپ کے ساتھ شیئر کروں گی بہت ساری۔ تو نیکسٹ ویڈیو میں انشاءاللہ تعالیٰ پھر ملتے ہیں، ملاقات ہوتی ہے، تب تک کے لیے اجازت دیجیے، اپنا خیال رکھیے گا۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کو اپنی حفاظت میں رکھیں، آمین ثم آمین۔ اللہ حافظ۔